अस्सलाम वालेकुम। कैसे सब दोस्त? उम्मीद है अल्लाह के फजल से सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं आया हूँ एक दोस्त की तरफ। वो मेरे पास पहले पार्ट टाइम जॉब करते थे, स्टूडेंट थे, तो अब अल्लाह के फजल से उन्होंने अपना वो बिज़नेस शुरू किया है जी। स्कूल बैग्स बनाते हैं, तो उनका दिखाते हैं जी कारोबार। मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक़ है उनका भी, तो मज़ीद तरक्की कर रहे हैं इंशाल्लाह। उनको उनका सेटअप दिखाते हैं आपको, और उनसे पूछते हैं भैया कैसे शुरू किया, कब शुरू किया और कितने पैसे में शुरू किया जी। तो हम आ गए हैं जी फराज भाई के पास। अस्सलाम वालेकुम। फराज भाई कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। फराज भाई ये दरवाज़ा थोड़ा सा बंद कर लें, शोर बाहर से आ रहा है ज़रा। फराज भाई जी मैंने इंट्रो में बोला है कि आप बैगों का काम करते हैं, आपने तो ये थोड़ा सा सेटअप किया हुआ है। ये फिलहाल एक मशीन लगाई है ना, तो इस वजह से ये सेटअप इतना है, इसलिए काफ़ी है। ये दरअसल मटीरियल हमारा सा था ना, हमारा थोड़ा सा तो हमने लेके आना है, और इस वजह से जील वगैरह पूरा नहीं है, तो इसलिए तो मैं तो अपने व्यूवर्स को दिखाने आया था आप कैसे बस्ते बना रहे हैं, क्या डिज़ाइन है उनका। बेहतर डिज़ाइन हमारे पास अवेलेबल है, डिज़ाइन आप देख सकते हैं, डिज़ाइन हम आपको दिखा देंगे। बाकी अगर तो ये है जी फराज भाई, ये मेरे पास पार्ट टाइम जॉब करते थे जी। मेरी मार्ट पे स्टूडेंट थे, पढ़ते थे, साथ साथ ये जॉब करते थे। तो इनको मशवरा मैंने दिया था कि फराज भाई अपना काम थोड़ा सा शुरू करें, तो अल्लाह ताला ने इनको तौफीक दी, तो इन्होंने ये मशीन रखी है। जोकी से बोलते हैं फराज भाई? नहीं, ये ब्रदर का हेड है फिलहाल, वैसे जोकी के भी आते हैं, लेकिन ये हमारे पास ब्रदर का है। आपने कितने पैसों में ये काम शुरू किया? अगर कोई दोस्त करना चाहे तो आप मशवरा दे सकते हैं। कम से कम तकरीबन 2 लाख हो तो ये सारा सेटअप मुकम्मल आ सकता है। 1,90,000 में तकरीबन लगा लें, 2 से भी कम 10,000। ये जो मशीन है जी। ये आपने पुरानी ली है? नहीं, मैंने बिल्कुल नहीं लिया। 45,000 रुपये की नहीं आती है, मैंने नहीं ली है बिल्कुल मशीन। 45,000 की नई मशीन, और 1.5 लाख रुपए का मटेरियल हो तो बंदा ये चला सकता है। 1 लाख रुपए का मटीरियल हो तो बंदा अगर काम चलाना चाहे तो चला सकता है। तो आप बताएंगे इसके लिए कारीगर रखना पड़ा आपको, या फिर आपने खुद सीखा? मैंने फिलहाल इसके लिए कारीगर रखा है, लेकिन अगर बंदा खुद एक्सपर्ट हो तो वो फिर बहुत अच्छा बेनिफिट इससे आता है एक मशीन से। लेकिन अगर आपने कारीगर रखना है तो फिर 2 मशीनें हो कम से कम, तो फिर आप माशाल्लाह अच्छा काम कर सकते हैं। अच्छा माशाल्लाह। जी। तो आप साथ साथ सीखना चाहिए फिर आपको। आप जो कारीगर को पैसे देते हैं तो वो जी बेशक, मैं साथ साथ सीख भी रहा हूँ। एक माशाल्लाह आइटम मुझे तैयार करनी आ गई है। अच्छा माशाल्लाह, मैं खुद ही तैयार कर रहा हूँ माशाल्लाह। ये जो आपके सामने पड़ी हुई है ये अच्छा ये सारे कट करके रखे हुए हैं पीस। जी। मतलब कि जैसे सूट्स के होते हैं कट करके पीस रखे हुए हैं, उनको फिर आप जोड़ेंगे तो ये बन जाएगी। ये सारी हमारे पास है। यहाँ पे निकाल लेना। ये आप, मुझे लगता है सोते भी इधर ही हो। जी माशाल्लाह, ये हमारा अपना ही रूम में सेटअप घर में ही बैठक में ही लगाया हुआ आपने? ये हमारे पास सारा कुछ हुआ हुआ है। अच्छा ये इनके पीसेज हैं जो जोड़ने हैं आपने ना अलग अलग करके? ये इनकी वो गद्दियां वगैरह सारा इनका तैयार है। बाकी ये इनकी डोरी है? जी बिल्कुल। जी। ये जिपटियां जो ऊपर वाली जिप नहीं होती। जी ये ये वो है, ये देखिए। ठीक। सही। बाकी सारा कुछ कंप्लीट है, बाकी सिर्फ ये इसका काम थोड़ा रहता है वो। यानी कि ये मुझे अच्छा लगा कि अगर आपके पास कारीगर हो तो आप 1.5-2 लाख में ये काम शुरू कर सकते हैं। जी कारीगर हो तो फिर 1.5-2 लाख में आप माशाल्लाह एक मंथ का तकरीबन 25 से 30,000 रुपया कमा सकते हैं। यानी कि 2 लाख लगा के कारीगर हो, कारीगर को पैसे दे के आप 25 से 30,000 अपना निकाल सकते हैं। कम से कम अगर आप करें तो 20,000 कमा सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद एक्सपर्ट हैं तो फिर आप एक मंथ का 40,000 कमा सकते हैं। ठीक। खुद इस मशीन पे काम करके। सही है, बहुत अच्छी बात है जी। तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि आप मेरे पास से आपने जॉब छोड़ी और अपना शुरू किया। जी माशाल्लाह। और आपको कितनी देर हो गई ये करते हुए? मुझे तकरीबन 3 माह होने लगे हैं जब से मैंने काम, 3-3.5 माह होने लगे हैं। आप ऑनेस्टली बताएंगे आपको प्रॉफिट हुआ या अभी मैनेज ही हो रहा है? नहीं, अभी फिलहाल तो कह लेंगे मैनेज ही हो रहा है, लेकिन प्रॉफिट हुआ है जरूर है। मैंने वो 1 मंथ बीच में से काम छोड़ दिया, तो वो लड़का जो है ना वो चला गया था। जी। तो फिर अब दोबारा से फिर नया लड़का रख के ना फिर कर रहे हैं इस वजह से। ओके। यानी कि आपको प्रॉफिट हो रहा था, 1 माह के लिए आपने छोड़ दिया, लेकिन आपको स्टार्ट में माशाल्लाह। जी ये आप होलसेलर दुकानों को, बुक शॉप्स जो होती हैं उनको बेचते हैं? जी बिल्कुल। वैसे सेलमैन रखे हुए हैं जो बाहर के इलाकों में लेके जाते हैं, टोबा, गुजरात, ऐसे इलाकों में जो लेके जाते हैं ना वो सेलमैन है। जी। बाकी इधर हमारे शहर में हम खुद इनके सेलमैन आपसे उठा लेते हैं, वो सेल करके आपको पेमेंट कर देते हो? जी बिल्कुल। आप दिखाएंगे ये अपनी वैरायटी? इधर 4 पे ले आएंगे। ये अभी तकरीबन कोई 8th से 9th क्लास तक का ये बैग होता है, डी इसको बोलते हैं जी। माशाल्लाह ये जो है ये बच्चे छोटों के लिए डिजाइनिंग वाला बैग है। अच्छा जी, बिल्कुल वो प्राइमरी से भी छोटे बच्चों के? जी बिल्कुल, ये वाली। उसके बाद ये है, इनको बोलते हैं कार्ड। मतलब इसको कार्ड बोलते क्यों? ये इसका मतलब नाम है, ये 9/11 का कार्ड होता है। इसके अंदर ये कार्ड डाला हुआ है? जी ये कार्ड है। जी ठीक। कार्ड है, कार्ड के मुख्तलिफ डिजाइन है। ये 12वीं वाला कार्ड है।
یعنی کہ بچی چھوٹی ہیں اور وہ باربی والا جی جی یہ بستہ یہ لے مطلب سکتی ہیں. لڑکوں واسطے جی یہ لڑکوں کے لیے, چھوٹے بچوں کے لیے, یہ بالکل جو نرسری میں ہوتے ہیں بچے نا, نرسری پریپ والے. ٹھیک جی ٹھیک پریپ ٹھیک. والے وہ تھوڑے سے اوپر والے, باقی یہ یعنی کہ زیادہ فینسی آپ شروع نہیں کر رہے ابھی, نارمل رینج بھی بنا رہے ہیں. پیراشوٹ ہم نے شروع نہیں کیا, انشاءاللہ وہ بھی کریں گے آہستہ آہستہ. باقی یہ ڈیزائن کوئی 2-4 اس میں سے کم ہے, اس لیے یہ اتنے چھوٹے سے کمرے میں ماشاءاللہ یہ آپ نے سیٹ اپ شروع کیا ہوا ہے. اصل میں بات یہ نا کہ آپ کا وہ نظام ابھی تھوڑا تھوڑا نا سٹارٹ کیا آپ نے, بے شک. تو ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ برکت ڈالے. آمین. تو میں نے وہ آفتاب اقبال صاحب کے پروگرام میں سنا تھا کہ جی جی آپ نے کسی کو کوئی چیز پہنچانی ہو نا, جی جی یا کسی کی مدد کرنی ہو, جی بالکل تردد کرے, مطلب کہ ڈھونڈ کے نا اس بندے کو دے. جی بالکل. تو میرا یہ ارادہ ہے کہ میں نا یہ 50 بیگز اپنی طرف سے جی ماشاء پرائمری اسکول کے بچوں کو نا, اللہ. جو سرکاری پرائمری اسکول کے بچے ہیں, جی ان کو گفٹ کروں اپنے 1000 سبسکرائبر پورے ہونے پہ. یوٹیوب پہ دیکھا ہے کہ اکثر لوگ نا سیلیبریشن کرتے ہیں, جی ماشاء جس کے پاس پیسے ہیں بھائی وہ اڑاتے ہیں, وہ جی بالکل. اپنا پاپٹ لے لیتے ہیں یا پھر کوئی اور گیدرنگ کر لیتے ہیں, دوستوں میں پیسے اسپینڈ کر دیتے ہیں. جی بالکل. لیکن مجھے خوشی ہوگی اگر میرا 1000 سبسکرائبر ہوگا تو میں 50 بیگز نا آپ سے, ان میں پرائمری کے بچوں کے لیے کون سا ہوگا, پرائمری کے جو بچے ہیں نا ان کے لیے, کیونکہ ان کی بکس کے حساب سے آپ کو آئیڈیا ہوگا. یہ والے بیگ کے لیے سب سے بیسٹ ہے. یہ ہوتا بھی ڈبل ہے, یہ دیکھیں ذرا, اس کا ایک اور فائدہ ہے, یہ ایک بیگ یہ اور اس کے اندر بھی ایک بیگ ہے, یہ ڈبل بیگ ہوتا ہے. یہ دیکھیں ذرا, ویری گڈ. یہ ڈبل بیگ. جی میں انشاءاللہ کارڈ یہ بھی جی یہ آن ریکارڈ ہو گیا جی. میں اپنا فراز بھائی سے نا 50 بیگز آپ مجھے ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ بنا کے دیں گے. میں انشاءاللہ اپنے 1000 سبسکرائبر پورے ہونے پر اپنا وعدہ پورا کروں گا جی. میں 50 بیگز اسٹوڈنٹس کو ڈھونڈ کے نا اسکول کے باہر سے, جو چھوٹے چھوٹے بچے جن کا بستہ پھٹا ہوگا یا کوئی مجھے لگے گا یہ نہیں صحیح بستہ اس کا, تو میں ان کو نا ان میں سے 50 بیگ گفٹ کروں گا ماشاءاللہ. جی انشاءاللہ ضرور کروں گا. کیونکہ وہ مجھے آفتاب صاحب کی یہ بات بہت پیاری لگی ہے کہ وہ کہتے ہیں جی اگر کسی کو کوئی چیز پہنچانی ہو نا, جان نہ چھڑائیں, تردد کریں, ڈھونڈے بندہ. جی ماشاءاللہ. کیونکہ وہ مثال دیتے ہیں, اکثر لوگ ہوتے ہیں نا کہ اشارے پر کھڑے فقیر کو 1500 دے دیا, ان کے ذہن میں ہوتا ہے کہ یہ ہم نے اللہ کے راہ میں دے دیا ہے. لیکن اگر آپ کسی ضرورت مند کو ڈھونڈ کے پہنچائیں گے نا تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. جی انشاءاللہ پھر فراز بھائی ضرور, میں انشاءاللہ اپنی آڈینس سے پرومس کر رہا ہوں جی, وہ مجھے 1000 سبسکرائب کروا کے دیں. میں انشاءاللہ 1000 سبسکرائب کے بعد 50 بیگز کا آپ کو آرڈر دوں گا, بلکہ ابھی سے میری طرف سے آرڈر ہے. تو مجھے یقین ہے اللہ کے فضل سے تھوڑے دنوں میں 1000 سبسکرائبر ہو جائیں گے, تو میں انشاءاللہ یہ ضرور شروع کروں گا. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ کام کرنا چاہیے, اس کی ڈیمانڈ ہے؟ جی ڈیمانڈ بالکل, اس کی ڈیمانڈ تو ہمارے پاس کہہ لیں کہ مال پورا نہیں ہوتا ہے. ہم کام کرتے ہیں, ہمیں آرڈر زیادہ ہوتے ہیں لیکن ہم کم پکڑتے ہیں, اس وجہ سے کہ تیار نہیں ہوتا. ہمارے پاس فی الحال ایک مشین ہے. کچھ لوگ ہیں جن کو پرانا کام ہے, 25 مشینیں انہوں نے لگائی ہوئی ہیں ماشاءاللہ ادھر ہمارے گوجرا میں. تو باقی یہ ہے کہ فی الحال ہمارے پاس ایک ہے, اس وجہ سے مٹیریل جتنا پورا کر سکتے ہیں اتنا کر رہے ہیں. اگر کوئی آپ سے رابطہ کرنا چاہیے بیگ لینے کے حوالے یا پھر مشورہ لینے کے حوالے سے, تو کمنٹس باکس میں اپنا نمبر چھوڑے تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. بالکل میں رابطہ کروں گا. آپ ان سے بالکل دیانتداری سے مشورہ دیں گے ان کو کہ یہ کام کرنا چاہیے, اگر وہ آپ کے پاس آ کے دیکھنا چاہے یا آپ سے کچھ پرچیز کرنا چاہے. کوئی مسئلہ نہیں, جیسا بھی کہے. آپ کے چاہنے والوں کو تو ہم پیار محبت سے اور اچھی طرح سمجھائیں گے کہ ہم اچھا مشورہ دیں گے ان کو بھی کام یہ کریں. جی جی بہت شکریہ بھائی, میرے پاس چل گئے ہیں ماشاءاللہ, بہت اچھے بھائی ہیں ہمارے. میں آپ کے لیے ٹائم نکال کے آیا, ابھی شاپ میں نے جا کے کھول لی ہے. بالکل شاپ پہ جانے لگے تھے, میں نے کال کر دی ان کو, تو پھر یہ واپس آئے شاپ سے نہ ہو کے. تو بالکل آپ کا یہ ٹھیک ہے. اب مزید ڈیزائن بھی ہوں گے نا تو وہ بھی کسی ویڈیوز میں نا, یا کوئی اور ڈیزائن بھی ہوں گے نا, تو وہ مجھے آپ 50 بیگز بنا کے دیں گے نا, ان میں آپ یہ کیجیے گا نا ڈفرینٹ, تاکہ چھوٹے بچے خوش بھی ہوں. جی جی بالکل, میں اس میں ڈیزائن اور تیار کر دوں گا نا آپ کو. یہ فی الحال ہمارے پاس کم پڑے ہیں, باقی سیل ہو گئے تھے, اس وجہ سے یہ تھوڑے سے رکھے ہیں. تو جیسے آپ کہیں گے تو ہم آپ کو انشاءاللہ تیار کر دیں گے. یہ آپ کے ادھر اس میں کیا رکھا ہوا ہے آپ نے؟ یہ اس میں ہم کچرا ڈالتے ہیں سائڈ پہ نا, یہ بھی ہمارا سیل ہوتا ہے. کچرا بھی اس کا ضائع نہیں جاتا ہے, اس کا یہ بھی بینیفٹ ہے. اس کا زین کا جو کچرا ہے وہ بھی ضائع نہیں جانا, اور جو اس کو یہ کپڑا لگتا ہے بیگوں کے اندر نا, استر جس کو بولتے ہیں, جی وہ بھی ضائع نہیں جائے گا, وہ بھی آپ کا سیل ہوگا. یعنی اس کے علاوہ یہ جو یہ چیز ہے, یہ جو دھاگے کے اندر سے نکلتی ہے نا, یہ پلاسٹک کون, یہ بھی سیل ہوتی ہے. واہ کیا بات, ہر چیز اس کی سیل ہوتی ہے. یہ آپ کا نقصان ہی ہے, جو آپ کی کٹائی ہوگی نا اس کی ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں, اس کی زین جو ہے وہ بھی سیل ہوگی بعد میں. یہ لوگ جلانے کے لیے لیتے ہیں یا اس کا کیا کام کرتے ہیں؟ نہیں, یہ دوبارہ سے لوگ یہ فیکٹری وغیرہ والے لے لیتے ہیں, وہ ان کا فیل ہوگا, وہ کیا کرتے ہیں, وہ فی الحال ہم نے انٹرسٹ نہیں لیا اس میں. ٹھیک ہے جی, پھر یہ میری طرف سے 50 بیگز کا آرڈر ہے جی. آپ میرا چینل لائک, سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ,
تو آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے. یہ جتنے بھی آپ سبسکرائب کروائیں گے سمجھ لیں کہ وہ آپ کی طرف سے ہی بیگ جا رہا ہے, میری طرف سے نہیں ہے, کیونکہ سبسکرائب بھی آپ نے کرنا ہے اور واچ بھی آپ نے کرنا ہے. اس لیے آپ لوگوں کی طرف سے, میری آڈینس کی طرف سے یہ 50 بیگ ہوں گے. اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناصر.